Eu já tinha acabado. دیگر مکانات ہیں، تقریباً 2 سے 3 مکانات اس وقت آگ کی زد میں ہیں. حالانکہ یہاں پہ اس وقت کی آپریشن چل رہا ہے، یہاں پہ فائر ٹینڈر سے یہاں پہ پولیس اور جموں کشمیر پولیس بھی موجود ہے، لیکن تب بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آگ کافی بھیانک ہے. Turma de ordem, eu não tenho muito de verdade, eu não tenho muito de verdade.